جرمنی کے دارل حکومت میں پانچ روزہ برلین بازار اختتام پذیر ہو گیا. دنیا بھر سے 60 سے زائد ممالک کے وفود نے دیدہ زیب نمونے پیش کیے. اسی پر دیکھیں گے مطیع اللہ کی رپورٹ. برلین بازار کی خاص بات یہ تھی کہ یہاں سٹالز پر سجی اشیاء میں زیادہ تر ہینڈ میڈ تھیں. کچھ سٹالز پر خواتین کھڈی لگا کر کپڑے اور مفلر وغیرہ بن رہی تھیں. نمائش میں ہزاروں کی تعداد میں سٹال لگائے گئے جن میں کپڑے, جیولری, برتن, فرنیچر, لیمپس, قالین, مہدی, آلات موسیقی اور جدید ٹیکنالوجی کے علاوہ کھانے پینے کی اشیاء رکھی گئی تھیں. نمائش کا اہتمام 5 دن کے لیے کیا گیا تھا. اس میں مقامی اور غیر مقامی باشندوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی. برلین بازار کا مقصد مقامی اشیاء کو بیرون ممالک متعارف کروانا اور دنیا بھر کے دیگر ممالک کی اشیاء کو جرمنی میں متعارف کروانا ہے.